آج کی سب سے پیاری احادیث کی طرف چلتے ہیں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے, اللہ تعالیٰ نے تمام بندوں کی پانچ چیزوں سے فروغت عطا فرمائی ہے, اس کی عمر سے, اس کے رزق سے, اس کے عمل سے, اور اس کے دفن ہونے کی جگہ سے, انجام سے, سعید یا شقی سے. ٹھیک ہے, اب اس کا چھوٹا سا مفہوم میں آپ کو بتاتی جاتی ہوں. حدیث کا, اللہ تعالیٰ نے پانچ چیزوں سے جو فروغت آپ کو دی ہے یا آپ کو فارغ کر دیا ہے, کہ آپ کی عمر کتنی ہے. بعض لوگ کہتے ہیں کہ خواب آتا ہے, خواب میں اگر ہم مرا ہوا دیکھیں تو جی ہماری عمر لمبی ہوتی ہے. نہیں, عمر لمبی نہیں ہوتی, آپ کی عمر میں برکت اللہ پاک عطا فرماتے ہیں, رحمت, اور آپ کے اوپر کوئی سختی آنی ہو اس کو ختم کر دیتے ہیں اور برکت عطا فرما دیتے ہیں. عمر اتنی ہی ہے جتنی اللہ پاک نے لکھ دی ہوئی ہے, ایک وقت مقرر پہ آپ کو جانا ہی ہے. ٹھیک ہے, اب دوسری بات ہے کہ رزق کی, اللہ پاک نے آپ کا جتنا رزق ہے اللہ پاک نے عطا کر دیا ہوا ہے, اللہ پاک نے لکھ دیا ہوا ہے, کم ہے زیادہ ہے پشیمان یا دکھ تکلیف نہ کیا کریں. اگر رزق کم ہے تو اللہ پاک سے دعا کیا کریں, کیونکہ دعا کا اللہ پاک نے نہیں لکھا ہوا کہ اللہ پاک کہے کہ میرے بندے مجھ سے اتنی کوانٹٹی میں دعا مانگے, اتنی کوانٹٹی میں دعا قبول ہوگی. نہیں, ایسا کچھ نہیں لکھا ہوا. دعا آپ جتنی بھی مرضی مانگ سکتے ہیں, اپنے رزق کو بلند کر سکتے ہیں, اپنی رزق میں برکت عطا فرما سکتے ہیں, اور آپ دعا کیا کریں, انشاءاللہ دعا بھی قبول ہوتی ہے. عمل جو اور جو آپ عمل کرتے ہو, یا دفنانے کی جگہ ہے جہاں پر آپ نے, اکثر لوگوں کو موت آتی ہے تو ان کے تو قبر اللہ پاک جو ان سے ہیں تو بناؤز بلا جو ہے قبر بھی ان بیچاروں کو نصیب نہیں ہوتی, اللہ پاک نے ان کا بھی تو وقت مقرر لکھا ہے نا. تو دعا کیا کریں کہ اللہ پاک ہمیں جو مرنے کی جو ہمارا مقام ہے, یہ جگہ اللہ پاک ہمیں وہ عطا فرمائے. ٹھیک ہے, اپنے عمل کو ٹھیک کریں, اپنے دل کو مضبوط کریں. ٹھیک ہے, کوئی پریشانی ہو, دکھ تکلیف ہو, ہم سے ضرور رابطہ کریں. پوری کوشش کی جائے گی کہ اللہ پاک کے جو کلام پاک ہے, جو آپ کے لیے اہمیت رکھتے ہیں, طریقہ جو ہے ہم آپ کو سمجھائیں گے, بتائیں گے, انشاءاللہ ضرور مدد کی جائے گی. آج کا وظیفہ ماشاءاللہ بہت پیارا ہے. ایک میرے بھائی کی فرمائش پر یہ وظیفہ میں بتانے لگی. ان کی کپڑے کی دکان ہے اور وہ کہتے ہیں کہ دکان میں اتنا, مطلب کہ میں اتنی محنت کرتا ہوں لیکن ذرا بھی لوگ نہیں آتے, اور میں ایسا کیا کروں, یا میں کون سا ایسا وظیفہ کروں کہ جس سے میرا جو ہے رسک بڑھ جائے. آج اسی پہ بات کی جائے گی. تو میں اپنے بھائی سے صرف یہ کہوں گی, اگر دکان پہ رش چاہتے ہیں, بے حساب رزق چاہتے ہیں, اگر آپ کا آفس ہے, آپ کا کاروبار نہیں چل رہا, تو آپ اپنی کاروبار کے لیے جو آپ لوگ روزانہ جاتے ہیں, اپنی پاکٹ یعنی جیب میں رکھ سکتے ہیں, اپنے والیٹ میں رکھ سکتے ہیں, اپنے جو پرس ہوتا ہے اس میں رکھ سکتے ہیں, یہاں تک کہ آپ اپنے موبائل میں بھی رکھ سکتے ہیں. لیکن ایک بات کا خیال رکھیں کہ آپ کی اگر گاڑی ہے تو آپ گاڑی میں رکھ سکتے ہیں, اگر آپ جو آپ مطلب کہ آپ پینٹ شرٹ استعمال کرتے ہیں تو آپ ایسا کریں اس کو فرنٹ جو جیب ہے اس میں رکھ لیں. اگر آپ کے پاس جیب بھی نہیں ہے فرنٹ پہ تو آپ اپنی بازو پہ باندھ لیں. ٹھیک ہے, اور پھر دیکھیں کتنی اللہ پاک جو ہے رحمتیں برکتیں کرتے, اور پھر آپ کی ترقی آپ مجھے بتائیے گا. لفظ ہے مالی کو یا مالی کو. ٹھیک ہے, یا مالی کو. اب آپ نے اس کا طریقہ جو میں آپ کو بتانے لگی اس طریقے سے آپ نے یہ جو ہے ورد کرنا ہے. حقیقی بادشاہ میرے رب کا نام ہے یا مالکو, حقیقی بادشاہ یا مالکو, المالکو. آپ کسی طرح بھی, اب آپ نے لکھنا کیسے, آپ نے تین لائنیں بنانی, تین لائنوں پہ آپ نے تین مرتبہ لکھنا ہے. مطلب کہ آپ کل نو مرتبہ لکھیں گے, اوپر آپ بسم اللہ لکھیں گے, جیسے ایک نقش تیار کرتے ہیں نا, تین نو خانے آپ بنائیں کاغذ کے اوپر, اور اوپر آپ نے یہ تین خانوں میں بھر دینا ہے. پھر اس کے بعد تیسرے جو آگے چھ والے بن جائیں گے, چھ میں بھر دیں, پھر نو, پورے نو خانوں میں آپ نے یا مالک کو لکھنے یا المالک کو لکھنے. لکھنے کے بعد آپ نے نیچے آپ نے لکھ دینا ہے اپنا نام, اپنی والدہ کا نام, اور ساتھ میں لکھ دینا یا اللہ پاک میرا رزق بڑھا دیں. اس لفظ کی مہربانی سے عنایت کرتے ہیں, بس یہ اس طرح کی دعا چھوٹی سی اپنی طرف سے آپ جو دعا آپ کو پسند ہے وہ لکھ لیں, اوپر بسم اللہ لکھ لیں, اول آخر درود شریف کے بعد آپ اس کے پر دم کریں. دم کر کے آپ اپنے کپڑے میں کسی میں لپیٹ لیں یا بازو بند بنوا لیں, بازو بند بنوا کے آپ اپنی بازو پہ باندھ لیں, اپنی جیب میں رکھ لیں, یہاں تک کہ آپ اس کو کسی شاپ میں رکھ لیں, کہیں پر شاپ پہ لگا دیں, بڑا سارا لکھ کے لگا دیں. الحمدللہ رش ہی ختم نہیں ہونا, آپ کے پاس اتنی آپ کو ترقی اللہ پاک عطا فرمائیں گے کہ آپ کی سوچ ہے.
بس میں آپ کو بس اتنا سا یہ وظیفہ، دکانداروں کی بھیڑ ہوگی، دکان میں سامان آپ کا ختم ہو جائے گا. الحمدللہ اگر آپ یہ مطلب کہ عمل کرتے ہیں، یا آپ اپنی بازو بند بناتے ہیں، بازو پہ باندھ لیتے ہیں، یا پھر آپ اپنے پاس رکھ لیتے ہیں لکھ کر، یا پھر دکان پہ لگاتے ہیں، الحمدللہ آپ کو اتنا رزق ملے گا. اور آپ انشاءاللہ جو یہ لکھتا ہے، جو یہ پڑھتا ہے، یا مالک کو، یا مالک کو، الحمدللہ آپ دونوں طرف سے پڑھ سکتے ہیں، المالی کو بھی پڑھ سکتے ہیں، تو اللہ پاک آپ کو غنی اور بلند کر دیں گے انشاءاللہ. آپ ضرور یہ عمل کیجئے گا، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعاؤں بھی یاد رکھیے گا. اگر کوئی پریشانی، دکھ، تکلیف ہے تو ضرور اس بہن سے رابطہ کریں. اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. سے لوگوں کی فرمائش پر کہ ہمیں جادو ہے، ہمیں ایسی پریشانی ہے، ویسی پریشانی ہے، تو آج میں جادو کی کچھ علامتیں آپ کو بتانے لگی ہوں. سب سے پہلے میں آپ کو بتاؤں گی کہ عمومی علامتیں اور خصوصی علامتیں. عمومی علامتیں جو ہوتی ہیں، کالے جادو کا شکار پائی جاتی ہیں انسان کے اندر، اور عمومی علامتیں ہوتی ہیں جو عام جادو کیا جاتا ہے، یعنی کہ خوابوں میں نظر آنا اور چیزوں کا نمایاں ہونا، خواب میں پیشاب پخانا دیکھنا، اپنے جسم پر پخانا لگا ہوا دیکھنا، اپنے آپ کو غسل خانے میں دیکھنا، اور خواب میں نجاست اور گندگی دیکھنا، خواب میں زنا کرنا یا پھر صحبت کرنا اور ننگا دیکھنا، خواب میں ڈرنا، عجیب و غریب خواب دیکھنا، خواب میں کتا دیکھنا، مردے دیکھنا، بچھو دیکھنا، سانپ دیکھنا، یہ سب جو علامتیں ہیں، یہ سب علامتیں جادو کی ہیں. کالا جادو جو آیا ہے، وہ انسان جب کالا جادو کی طرف منتقل ہوتا ہے تو وہ کسی نہ کسی سے نفرت کرتا ہے یا اس سے بدلہ لینا چاہتا ہے. اور کالا جادو تب ہی استعمال کیا جاتا ہے جب وہ ایمان سے خارج ہو جائے. آپ لوگوں کو پتہ بھی نہیں ہوتا اور آپ لوگ ایمان سے خارج ہو جاتے ہیں جو لوگ جادو کرواتے ہیں یا پھر کالا جادو کرواتے ہیں. جادو کیسا بھی ہو، ایمان سے خارج کر دیتا. جادو کی پہلی علامت جوڑوں میں درد ہونا، دوسری علامت بدبودار پخانا آنا، پیشاب میں بہت تیز اسمیل ہو جانا، پیٹ کا کھایا پیا غائب ہو جانا، یعنی جو کچھ کھایا ہے وہ آدھے گھنٹے میں ختم ہو جانا، پیٹ میں درد محسوس ہونا، دست آنا اور بد ہضمی ہو جانا، معدے میں درد اور متلی ہونا، بخار ہو جانا، ہر وقت جسم میں درد رہنا، دل کا تیز سے دھڑکنا، سانس مشکل سے آنا، سینے میں درد اور جلن کا محسوس ہونا، آنکھوں کے آگے اندھیرا ہو جانا، اور جسم کی رگوں کو تکلیف پہنچنا، نزلہ، زکام، اس قسم کی چھینکی آنا جو پہلے آپ کو کبھی بھی نہیں آئی، عجیب و غریب سی بدبو آنا، کھانے میں اسمیل ہو جانا، نماز میں نہ دل لگنا، اور قرآن پاک پڑھیں تو دل کرنا کہ بند ہو جائے، اور پورے جسم کا ہر وقت گرم رہنا، ناک کا گرم رہنا، توبہ نعوذ باللہ نماز سے دوری ہونا، اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے توبہ نعوذ باللہ نفرت ہونا، دل میں اسلام کی عبادت نہ ہونا اور عبادت کو برا سمجھا جانا، کاہلی اور سستی رہنا، ہاتھ پیر سون ہو جانا، جسم پر نیلے نشان پڑتے چلے جانا، سر بھاری رہنا، جسم میں سردی کا محسوس ہونا، دن بہ دن جسم کا سوکھنے شروع ہو جانا، بلا وجہ تھکاوٹ کا محسوس کرنا، بغیر کسی وجہ کے جسم میں کمزوری محسوس کرنا، کھانے سے پہلے یا کھانے کے بعد منہ سے اسمیل آنا اور عجیب و غریب سی اسمیل یا بدبو آنا، حلق میں عجیب و غریب سی اسمیل کا ہو جانا، اور آنکھوں کے سامنے گلابی یا نیلے رنگ کے ڈبے سے نظر آنا، عجیب سی لائنیں آنکھوں کے سامنے، کالے رنگ نظر آنا یا سیاہ رنگ گھومتا ہوا نظر آنا، جیسے کوئی پنکھا چل رہا ہے، ہیلی کاپٹر چل رہا ہے، عجیب و غریب سی آوازیں آنا، آنکھوں اور کے سامنے اندھیرا چھا جانا، کمزوری لگنا، یا زمین پر کالے کالے دھبے یا کالے کالے نشان نظر آنا، یہ سب علامتیں جو ہیں کالے جادو کی ہیں، جادو کی ہیں. اگر آپ کے ساتھ بھی ایسا کوئی مسئلہ ہے ان سب علامتوں میں سے، تو پلیز ہم سے رابطہ کریں تاکہ ہم آپ کی مدد کر سکیں. آج کل جادو اور یہ چیزیں بہت عام ہو چکی ہیں، تو ہماری پوری کوشش ہوگی جتنے بھی ہمارے سبسکرائبر ہیں ہم ان کو بچا سکیں، اور کچھ تدابیر یا کچھ چیزیں ہم آپ کو بتائیں گے انشاءاللہ اللہ کے حکم سے. اگر آپ کے ساتھ یہ سب ہو رہا ہے، کاروبار میں بندش آ رہی ہے، گھر میں ناچاکی ہو رہی ہے، لڑائی ہو رہی ہے، جھگڑے ہو رہے ہیں، کہیں بچے بدتمیز ہو رہے ہیں، کہیں والدین کا احترام نہیں ہو رہا، کچھ بھی ایسا ہو، چھوٹی سے چھوٹی بھی پریشانی آپ کو لاحق ہو، تو ہمارے چینل پر آ کر سبسکرائب کر کے ہم سے بات کر سکتے ہیں. جب کسی پر جادو ہو تو بدبو آنا شروع ہو جاتی ہے، بے سکونی محسوس شروع ہو جاتی ہے، دل میں گھبراہٹ ہوتی ہے، ڈر آتا ہے، خوف آتا ہے، اور نفرتیں پیدا ہونے لگ جاتی ہیں، اذان سے چڑچڑا پن ہونے لگتا ہے، اذان کی آواز سے گھبراہٹ ہونے لگتی ہے، قرآن پاک پڑھنے یا سننے میں بھی پریشانی ہوتی ہے، جسم میں درد شروع ہو جاتا ہے، دوائیں میڈیسن اثر کرنا چھوڑ دیتی ہیں، یا کسی بھی قسم کی دوائی آپ کھاتے ہیں تو کوئی اثر نہیں ہوتا، ہر کام میں جلدی ہو جاتی
جانا، ہر کام کی جلدی ہونے کی آرزو کرنا، کوشش کرنا، دکان پہ اگر کوئی چیز لینے جا رہے ہیں تو انتظار کرنے سے پریشان ہونا، لڑنا جھگڑنا یا فساد کرنا اور بے چینی محسوس کرنا، انتظار نہ کرنا، جسم میں کیڑے سے کاٹنا، جب غور کرو تو کچھ بھی نہ نظر آنا، یہ سب علامتیں جادو کی ہیں۔ سر میں درد رہنا، کمر میں درد رہنا، گھٹنوں میں درد رہنا، پاؤں میں درد رہنا، جسم کے ہر حصے میں درد اور تکلیف ہونا، آنکھوں کے آگے جلن اور سرخ رنگ رہنا، اور بار بار آپ کو ایسے محسوس ہونا جیسے آپ کو کوئی جھٹکا دے رہا ہے یا کوئی دھکا دے رہا ہے، اس طرح کی علامتیں بھی جادو کی علامتیں۔ آپ سب سے گزارش ہے جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ اگر آپ کے ساتھ اس طرح کی پریشانی ہے تو ہم آپ کی بھرپور مدد کر سکیں۔ اور رہی بات غیبی موکل کی، تو آج میں آپ کو غیبی موکل کے بارے میں بھی بتا دیتی ہوں۔ عمل آپ نے کچھ بھی نہیں کرنا ہوتا، آپ کو ایک ریکارڈنگ دی جائے گی، وہ آپ نے سننی ہے، اور 3 سے 7 دن میں موکلین کا آنا جانا شروع ہو جاتا ہے، خواب میں آنا جانا شروع ہو جاتا ہے، پھر آپ کے آس پاس ایسے لگتا ہے جیسے کوئی نہ کوئی روحانیت ظاہر ہو رہی ہے۔ غیبی موکل کا یہ عمل ہے۔ غیبی عمل موکل کے عمل میں پہلے آپ کو استخارہ کروانا پڑتا ہے، پھر ہم آپ کی طرف موکل کو بھیجتے ہیں، پڑھائی ہم کرتے ہیں، موکل آپ کی طرف حاضر ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ آپ کو ریکارڈنگ دی جاتی ہے، وہ آپ سنتے ہیں، اور الحمدللہ جو ہے موکلین کی حاضری ہونا شروع ہوتی ہے۔ فائدہ اس کا یہ ہے کہ آپ کا روحانیت میں بھرپور مدد کرتے ہیں، آپ کے ہر کام میں مدد کرتے ہیں، چھوٹے سے چھوٹے کام میں آپ کی مدد کرتے ہیں، آپ کی مشکلیں آسان کرتے ہیں، کوئی بھی دعا ہو اس کی قبولیت اللہ پاک سے کرواتے ہیں، اور آپ کے اوپر کبھی کوئی جادو نہیں کر سکتا، کوئی ساحر نہیں کر سکتا، کچھ بھی نہیں کر سکتا، آپ کی بھرپور مدد کرتے ہیں۔ غیبی موکل آپ کو رجت سے بچاتے ہیں اگر عملیات کرتے ہیں تو، اور غیبی موکل عملیات میں کامیابی کے لیے آپ کے ساتھ دیتے ہیں الحمدللہ۔ تو غیبی موکل کا عمل ضرور کریں۔ عملیات سے پہلے آپ سے گزارش کی جاتی ہے اگر عمل کرنا چاہتے ہیں تو غیبی موکل کا عمل پہلے کریں۔ آپ کہاں رہتے ہیں، آپ کا نام، آپ کی والدہ کا نام آپ ضرور سینڈ کریں تاکہ آپ کا استخارہ پہلے کیا جائے۔ بہت سے لوگوں کی غیبی موکل میں جو ہے میلز آئیں، لیکن جس جس کا نصیب تھا، یہ جس جس کے نصیب میں پڑھائی تھی، ہم نے صرف ان کو دیا ہے۔ تو اگر آپ بھی عمل میں شامل ہونا چاہتے ہیں، غیبی موکل کا عمل لینا چاہتے ہیں، تو آپ بھی بھرپور حصہ لیں، انشاءاللہ آپ کے ساتھ بھی آپ کا حساب کیا جائے گا، استخارہ کیا جائے گا۔ اگر آپ کو اللہ پاک نے اس چیز کا شرف دیا ہے تو ضرور آپ یہ عمل کریں۔